اب میں بلا تاخیر دعوت خطاب دینے جا رہا ہوں۔ قائد اہل حدیث یوتھ فورس، میری مراد فاضل نوجوان مقرر شعلہ بیان حضرت مولانا حافظ قسیم صاحب شیخوپوری، صدر اہل حدیث یوتھ فورس پنجاب۔ الحمدللہ رب العباد والصلاۃ والسلام علی سید العباد الذي اخرج عباد الله من عبادة العباد الى عبادة رب العباد۔ اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورزيت لكم الإسلام دينا۔ قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم، أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى غير أنه لا نبي بعدي، أو كما قال عليه السلام، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك وسلم وصل عليه۔ معزز سامعین حضرات، سالانہ عظیم الشان خاتم النبیین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم چنیوٹ کی سرزمین پر جاری و ساری ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اس کانفرنس کے انعقاد کے لیے مرکزی جمعیت اہل حدیث چنیوٹ اور اہل حدیث یوتھ فورس چنیوٹ کے تمام احباب کی محنتوں کو اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں مقبول و منظور فرمائے، خصوصاً حاجی عبدالغفور صاحب امیر مرکزیہ ضلع چنیوٹ اور دیگر رفاقہ، محترم جناب عزیز القدر قاری عبد الرزاق صاحب، اللہ تعالیٰ سب کی محنتوں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ انشاءاللہ رات گئے تک ختم نبوت کے جیالوں کا، متوالوں کا، پروانوں کا یہ اجتماع جاری و ساری رہے گا۔ مجھ سے قبل آپ بہت علمی خطاب سماعت فرما چکے ہیں اور میرے بعد بھی مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان کے مرکزی قائدین انشاءاللہ خطابات فرمائیں گے۔ ختم نبوت کا عقیدہ یہ بنیادی اور اہم اور جذباتی عقیدہ ہے، یہ وہ عقیدہ ہے کہ جس کے بارے میں خود نبی محترم جناب محمد درود تو محبت سے پڑھیں، محمد ابھی کرنٹ تھوڑا ہے تو ابھی تو کم سٹارٹ ہو رہا ہے، کرنٹ پورا ہونا چاہیے، محمد ابھی بھی مزہ نہیں آیا، جنوں جنوں سونے نہ سچا پیار نہ ذرا محبت نہ پڑھے، محمد انج دا درود پڑھو کہ مرضیت قادیانیت انجی رڑ اڑ جانی ہے، محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ آپ نے اپنی زندگی میں اس فتنے سے امت کو آگاہ کیا ہے، قیامت تک کے آنے والے مومنین کو، مسلمانوں کو سچے نبی نے اس گندے فتنے سے آگاہ کیا ہے، اور سہنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ختم نبوت کس قدر اعلیٰ اور بہترین ہے۔ اللہ نے سہنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب دعوی نبوت کیا، حضرت زید بن حارثہ، بات توجہ سے سننا، اللہ کے ہاں ختم نبوت کی اہمیت کس قدر زیادہ ہے، تم بڑے ہیلے بہانے کرتے ہو، تم بڑی باتیں کرتے ہو، حکمرانوں کی بھی غفلتیں اور سستیاں اس میں شامل ہیں، لیکن یہ درویش
اللہ کے فضل و کرم سے چنیوٹ کے اندر اس مجمع کے اندر اعلان کر رہے اور پورے پاکستان کے اندر ہر مکتبہ فکر وہ دو بندی ہوں تو تب بھی بریلوی ہوں تو تب بھی اور اہل حدیث تو الحمدللہ سب سے سچے اگر ختم نبوت کے کوئی وارث ہے تو وہ اہل حدیث ہے ہم بھی اللہ کے فضل سے جانوں کے نذرانے پیش کر کے ختم نبوت کے عقیدے کا تحفظ ہمارے بڑوں نے کیا ہے اور انشاءاللہ چنیوٹ کے رہنے والوں غیرت مند سچے نبی کے پروانوں رب سے سچا عزم کرنا انشاءاللہ ہم جب تک زندہ رہیں گے جب کبھی ضرورت پڑے گی ان قادیانیوں کے خلاف کھڑا ہونے کی جب کبھی ضرورت پڑے گی ان مرسیوں کے خلاف کھڑا ہونے کی اسی سرزمین پر شہید ملت کے وہ الفاظ آج بھی پوری دنیا میں گونج رہے ہیں کانوں میں رس کھول رہے ہیں اور انشاءاللہ ہم اپنے اسلاف کی روایات کو دہرائیں گے ختم نبوت کے عقیدے کا تحفظ انشاءاللہ کریں گے تیار ہونا تیار ہو ہاتھ جو کے آکو تیاری ہے نا انشاءاللہ حضرات ذرا توجہ کرنا عقیدہ کتنا اہم ہے تم نے اتنا آسان سمجھ لیا ہے ہم نے قرآن پڑھا ہے سونے نبی کی احادیث ہم نے پڑھی ہے آپ نے حضرت زید بن حارثہ کو بیٹا بنا لیا لوگوں نے کہنا شروع کیا زید بن محمد صلی اللہ علیہ وسلم زید محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ہیں رب نے سورہ احزاب نازل کی خبردار یہ جائز ہی نہیں ہے کسی شخص کو کسی لڑکے کو اس کے حقیقی باپ کے بغیر کسی کی طرح منسوب کرنا جائز نہیں پھر رب نے قرآن نازل کیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم اور ختم نبوت کا تذکرہ تو بعد میں آتا ہے پہلے پڑھ اس آیہ کریمہ کو ما کان محمد ابا احد من رجالکم خبردار اور میرے پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم مردوں میں سے کسی کے باپ سارے نہیں بول رہے مردوں میں سے کسی کے باپ یا اللہ جی بات ہے مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے اس کا مطلب کیا ہے زید کو بیٹا بنایا تھا آپ نے اس سے بھی منع کر دیا پھر آپ نے یہ بھی کہہ دیا ما کان محمد ابا احد من رجالکم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں ہے یا اللہ حکمت کیا ہے اللہ نے بیٹا قاسم دیا وہ بھی فوت ہوا اللہ نے بیٹا عبداللہ دیا وہ بھی فوت ہوا اللہ نے بیٹا ابراہیم دیا وہ بھی فوت ہوا یا اللہ حکمت کیا ہے بیٹے دیے فوت ہوئے بیٹیاں زندہ رہی پھر قرآن میں کہا ما کان محمد ابا احد من رجالکم مردوں میں سے کسی کے باپ نہیں اور بات سیدھی سی ہے سابقہ نبی سے ان کے بیٹے نبی بنتے رہے ابراہیم نبی ہے بیٹا اسحاق نبی ہے بیٹا یعقوب نبی ہے بیٹا یوسف نبی ہے حضرت زکریہ پیغمبر ہے بیٹا یحییٰ پیغمبر ہے حضرت داؤد نبی ہے بیٹا سلیمان نبی ہے اور قرآن نے کہا وَتِلْكَ حُجَّتُنَا آتَيْنَاهَا إِبْرَاهِيمَ عَلَىٰ قَوْمِهِ نَرْفَعُ دَرَجَاتٍ مَّن نَّشَاءُ إِنَّ رَبَّكَ حَكِيمٌ عَلِيمٌ وَوَهَبْنَا لَهُ إِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ كُلًّا هَدَيْنَا وَنُوحًا هَدَيْنَا مِن قَبْلُ وَمِن ذُرِّيَّتِهِ دَاوُودَ
وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين وإسماعيل واليسع ويونس ولوط وكلا فضل على العالمين. رب نے پیغمبروں کا تذکرہ کیا ہے. باپ نبی ہے آگے بیٹا بھی. بولو باپ نبی ہے بیٹا بھی. یا اللہ پیغمبر کے بیٹے زندہ رہنے نہیں دیئے. ہمیں بات سیدھی سی ہے جو سمجھ میں آتی ہے سابقہ نبی سے ان کے بیٹے نبی بنتے رہے. اگر میرے پیغمبر کے بیٹے زندہ رہتے کوئی کہہ سکتا تھا سابقہ نبیوں کے بیٹے نبی بنے ہیں. آپ کا بیٹا بھی نبی ہے. میرا رب کہتا ہے میں نے پیغمبر کے بیٹے زندہ نہیں رہنے دیے. سبب کیا ہے؟ او میرے سو صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علی محمد. بڑے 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 بھی ماشاءاللہ سیٹ ہو جاتا کام لیکن آپ بھیلے نہ پڑے درود پڑے محمد اللہ علیہ وآلہ وسلم. اللہ نے بات کیا سمجھائی ہے؟ رب نے بتلایا ہے اے میرے سوہنے نبی پتا نا آپ غمغین ہوئے سے. وہ صحیح البخاری کی حدیث ہے 18 مہینے بیٹے کی عمر ہے اور بیٹا میرے سوہنے نبی نے لخت جگر کو اٹھایا ہوا نام ابراہیم بن محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے. آپ غمغین تھے پریشان تھے انہا بھی فرحقی کا اے میرے بیٹے ابراہیم تیری جدائی کا مجھے غم بڑا ہے. پتا بیٹا جان دے گیا توجہ کی ضرورت ہے. رب نے پتا کیا بتایا ہے اور میرے سوہنے نبی تجھے اپنے بیٹے پیارے ہیں مجھے تیری ختم نبوت پیاری ہے. مسئلہ سمجھ آیا کہ نہیں؟ سونے کی ختم نبوت کے لیے اللہ کی قسم ہے میرے سوہنے رب نے آپ کا کوئی بیٹا زندہ رہنے دیا؟ اور یہ اس قدر قیمتی عقیدہ ہے اس قدر اہم عقیدہ ہے. آؤ ذرا توجہ کرنا میرے سوہنے نبی نے اپنی زندگی میں آگاہ کیا ہے. انجی رہنی ہے لڑکے آ جائے گی ویسے چلو شکر ہے آ گئی. وہ تو جمعہ رات ہے سویرے جمعہ ہے تو مولویوں نے دھیان نہیں ہوتا نا استاد جی. اللہ تعالیٰ آپ کو برکت عطا فرمائے. ماشاءاللہ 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 خطیب اسلام مرکزی رہنما مرکزی جمعیت اہل حدیث پاکستان ترجمان قرآن و سنت محترم جناب فضیلت شیخ حافظ عبد المنان راسخ صاحب حافظہ اللہ تعالی مطال اللہ بطول حیاتہ اللہ شیخ کو صحت ایمان عزت برکت والی لمبی زندگی عطا فرما. ماشاءاللہ شیخ تشریف لے آئے ہیں اور انشاءاللہ ان کا خطابی نشان ہوگا. آپ توجہ فرمائے چند حدیثیں بیان کر کے میں بات کو ختم کرتا ہوں. حضرات بات آپ کے سامنے یہ رکھی ہے عرش والے رب نے سونے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی بیٹا زندہ نہیں رہنے دیا. اس کا سبب عقیدہ ختم نبوت تھا. عقیدہ ختم نبوت کے تحفظ کے لیے عرش والے رب نے آپ کے بیٹوں کو فوت کیا ہے اور یہ سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں ان فتنوں سے آگاہ کیا ہے. شبہات کا ادالہ آپ نے خود کیا ہے. کیا مرزا قادیانی کیا غلام احمد قادیانی ہم نہیں مانتے. ہم نے تو حدیثوں میں پڑھا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم صحیح مسلم کی حدیث ہے جنگ تبوک پہ روانہ ہوئے خلاف معمول خلاف روٹین کے آپ نے حضرت علی کو بچوں اور عورتوں کی
پیچھے چھوڑا اور ان کے خیال کے لیے چھوڑا جنگ پہ روانہ ہو چکے جب وہ محبوب روانہ ہو چکے حدیث کے لفظ سننا پھر عقیدہ ختم نبوت کی اہمیت پہ غور کرنا سب سے پہلی بار اس عقیدے کی اہمیت کس قدر زیادہ رب نے تذکرہ کیا ہے سونے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تذکرہ کیا ہے آپ نے کہا حضرت علی سواری پہ بیٹھے گھوڑا دوڑایا آپ کو پیچھے سے ملے اتخلفونی فی السبیانی والنساء معلوم ہے جنگیں لڑنے والا جنگوں کا ہیرو جنگ کرنے والا اللہ کے رستے میں لڑنے والا جہاد کرنے والا آپ مجھے پیچھے چھوڑ کے جا رہے عورتوں میں اور بچوں میں آپ نے کیا کہا تھا اما ترجا ان تکون منی بمنزلتی ہارون من موسیٰ اے میرے پیارے علی تو خوش نہیں ہوتا کیا ہے ختم نبوت کا عقیدہ سارے چور دروازے میرے پیغمبر نے بند کر دیے سارے شبہات ختم کر دیے اصالہ کر دیا اما ترجا ان تکون منی بمنزلتی ہارون من موسیٰ خیرا انہ لا نبی بعدی اور میرے پیارے علی تو خوش نہیں ہوتا تو خوش نہیں ہوتا تیرا مقام میرے نزدیک ایسے جیسے موسیٰ علیہ السلام کے نزدیک ہارون علیہ السلام کا مقام ہے چوری چور کر سکتا تھا شبہ پڑ سکتا تھا آپ نے مثال دی ہے انداز اختیار کیا ہے لیکن سونے پیغمبر نے اس شبہ کا اصالہ کیا ہے چور دروازہ بند کیا ہے تیری حیثیت ایسے تیرا مقام ایسے تیرا مرتبہ ایسے لیکن ولیکن لا نبی بعدی قیامت تک کا کوئی ختم نبوت کا ڈھاکو کوئی ختم نبوت کا منکر کوئی ختم نبوت کا چور کوئی بے ایمان ڈاکہ زنی نہ کرے خیرا انہ لا نبی بعدی لا نبی بعدی تیری عزت ہے شان ہے فضیلت ہے مقام ہے اور سب مل کے بولنا میرے نبی نے کہا علی تیری عزت بڑی ہے پر میرے بعد کوئی نبی ہے ایمان نہ بولو اگر حضرت علی نبی نہیں بن سکتے تو یہ بے ایمان بن سکتا ہے علی نبی نہیں بنے رضی اللہ عنہ یہ بنے گا جس کا نہ کردار ہے نہ سیرت ہے نہ اخلاق ہے یہ بنے گا محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے چور دروازوں کو بند کیا ہے پتہ نہ وہ صحیح بخاری کی حدیث ہے آپ کے لخت جگر کے بارے میں لو آشا ابراہیم لکانا صدیق النبی لو آشا ابراہیم بڑی یہ روایت پیش کرتے ہیں سنو تو صحیح آپ نے کہا اگر میرا بیٹا ابراہیم زندہ رہتا نبی بنتا بیٹا زندہ رہا بولو زندہ رہا اللہ نے ختم نبوت کا تحفظ کیا ہے پھر حضرت عمر سے کہا تھا لو کانا بعدی نبی لکانا عمر جامع ترمذی کی صحیح روایت ہے میرے بعد اگر نبی بننا ہوتا عمر بنتے اور مجھے بتلاؤ تو صحیح جب عمر نبی نہیں بنے پیغمبر کا بیٹا ابراہیم نبی نہیں بنا حضرت علی نبی نہیں بنے حسن و حسین نہیں بنے میرے صدیق نہیں بنے اس بے ایمان نے پھر نبی بننا تھا ہم نہیں مانتے بلکہ مجھے بڑی بات یاد ہے ہمارے گھر میں نا محدث پنجاب شیخ الحدیث حضرت مولانا حافظ عبد المنان نور پوری رحمت اللہ علیہ گھر بیٹھے ہوئے میں کہا استاد جی کتے کو گل بات ہی کرنی پی جاندی ہے تے کو گل ہی دسو چھوٹی جی وہ کہنے لگے
ਪੰਜਾਬੀ ਬੋਲਦੇ ਸਨ ਉਹ ਪੁੱਤਰਾ ਜੇ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੋ ਜਾਏ ਨਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਕਹਿਣਾ ਵੀ ਮਿਰਜ਼ੇ ਦੀ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਕੋਈ ਕੁਰਾਨ ਦੀ ਆਇਤ ਪੜ ਯਾ ਉਹਦੀ ਨਬੂਵਤ ਤੇ ਕੋਈ ਹਦੀਸ ਪੜ جب قرآن کی آیت نہیں ہے حدیث نہیں ہے پھر ہمیں اسے پیغمبر ماننے کے لیے تیار نہیں یہ اس کی اہمیت ہے اہمیت ہے اور یاد رکھنا ایک اس کا تقاضا ہے تقاضا کیا ہے اللہ کی زمین پر سبھی نے مانا ختم نبوت کو نام سبھی لیتے ہیں لیکن اللہ کی قسم ہے غیرت کے ساتھ حمیقت کے ساتھ جرت کے ساتھ کوئی بازو کھڑا کر کے یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں نے ختم نبوت کو ویسے مانا ہے جیسے صدیق نے مانا عمر نے مانا عثمان نے مانا علی نے مانا آج اللہ کی زمین پر اگر صحابہ کی طرح کسی نے ختم نبوت کو مانا ہے تو اہل حدیث نے مانا ہے حضرات توجہ کرنا کوئی جذباتی بات نہیں ہے ہاں صحابہ نے مانا تھا آپ کی ذات بھی آخری ہے بات بھی آخری ہے جاؤ اللہ کی زمین پر صرف اہل حدیث ہے جس کا یہ عقیدہ ہے کائنات کے امام کی ذات بھی آخری ہے اور سارے بولو آپ کی بات بھی ہے گل بھی جدو منی ہے تے محمد الرسول اللہ دی منی ہے اللہ کی قسم ہم نے کبھی نہیں کہا علامہ احسان لئی ظہیر شہید رحمت اللہ علیہ نے یوں کہا ہے ہائے حضرت یزدانی شہید نے یوں کہا ہے ہم نے نہیں کہا کبھی نہیں کہا بلکہ میرا عقیدہ کیا ہے سن ایک بندہ قرآن کا حافظ ہو بخاری کا حافظ ہو مسلم کا حافظ ہو ترمذی کا حافظ ہو ابن ماجہ کا حافظ ہو بڑا جملہ بولوں پیغمبر علیہ السلام کی ساری حدیثوں کا حافظ ہو متقی ہو پرہیزگار ہو تہجد گزار ہو فقیہ ہو حافظ ہو مجتہد ہو محدث ہو کعبہ کے رب کی قسم ہے سب مانوں گا لیکن میرا عقیدہ تو سن لیکن اطاعت ہوگی فرما برداری ہوگی بات مانی جائے گی تو محمد اور جتنا مرضی کوئی بڑا بن جائے ہم نے اطاعت کرنی ہے تو محمد مصطفیٰ کی کرنی ہے صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے مانا ہے ہم نے اور یہ بات چوٹ کے لیے نہیں کہہ رہا میرا اللہ جانتا ہے نہ عادت ہے نہ کبھی سوچا ہے دعوت فکر دینا میرا حق ہے اہل حدیث طالب علم ہو دعوت فکر دے رہا ہوں صحابہ نے ختم نبوت کو مانا ہے یہی وجہ ہے اگر حدیث کے مقابلے میں میرے صدیق کی بات آئی ہے تو صحابہ نے صدیق کی بات کو چھوڑا ہے پیغمبر کی بات کو اپنایا ہے یہ ختم نبوت ہے جب کبھی بات میرے عمر کی آئی حدیث کے خلاف صحابہ نے عمر کی بات کو چھوڑا ہے پیغمبر کی بات کو سینے سے لگایا جب کبھی میرے عثمان علی یا کسی صحابی کی بات حدیث کے خلاف آئی ہے اور صحابی کی بات کو چھوڑا ہے سونے نبی کی بات کو اللہ کی قسم یہ عقیدہ چنیوٹ کی سرزمین پر صرف اہل حدیث کا عقیدہ کوئی دوسرا نہیں ہے اور یہی چنیوٹ کی سرزمین تھی وہ شہید ملت کے الفاظ تھے کعبہ کے رب کی قسم ہے ہم اسی مشن کو لے کر جاری و ساری ہے انشاءاللہ آج نہیں تو کل وہ وقت آئے گا پاکستان کے درو دیوار میں نعرے گونجیں گے تاجو تخت ختم نبوت
حضرات توجہ کر دے جانا، یہ ہے تقاضا ختم نبوت کا، اسی لیے سب کا حق ہے لیکن سب سے بڑھ کر تیرا حق ہے، سب سے بڑھ کر تیری ذمہ داری ہے، نہ دیکھا کر کسی دوسرے کی طرف، اول حق تیرا ہے۔ یہی وجہ اس بھائی مہان نے جب دعوی نبوت کیا، ابھی لوگ سوچ رہے تھے کے سرخیل مولانا محمد حسین بٹالوی رحمت اللہ علیہ نے اس پہ کفر کا فتویٰ لگا دیا تھا، پھر اس کی تصدیق سید نذیر حسین محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے کر دی تھی، پھر جہاں جہاں یہ بھاگتا وہ شیخ الاسلام، شیخ الاسلام مجاہد ختم نبوت مولانا صلاح اللہ امرسری رحمت اللہ علیہ، یہ جہاں جاتا آپ پیچھے جاتے، یہ جہاں جاتا آپ پیچھے جاتے، اللہ کی قسم ہے اس کی زندگی عذاب کر دی۔ پہلی کتاب لکھی اہل حدیث نے، پہلا مناظرہ کیا اہل حدیث نے، پہلا کتاب جا لکھا اہل حدیث نے، پہلی بھیس کی اہل حدیث نے، اور سن 74 کے اندر کعبہ کے رب کی قسم ہے جب ان کو مرتد قرار دیا گیا، اس کے لیے جو سوال لکھا تھا وہ اہل حدیثوں کے شہزادے مولانا ابراہیم کمیر پوری رحمت اللہ علیہ نے لکھا تھا۔ ماشاءاللہ کابرین تشریف لا چکے ہیں اور لاتے جا رہے ہیں، آخری بات ہے، آخری گفتگو ہے بھائیو۔ ایک ختم نبوت کی اہمیت وہ آپ نے سماعت فرمائی، ایک ختم نبوت کا تقاضا ہے وہ آپ نے سماعت کیا ہے، اللہ کی زمین پر ماشاءاللہ امیر پنجاب مجاہد انتھک محترم جناب مولانا عبد الرشید حجازی صاحب حافظہ اللہ تعالی، اللہ سے دعا کریں اللہ ان کو برکت والی زندگی عطا کرے، ماشاءاللہ اس عمر کے حصے میں بھی پورے پنجاب کے اندر روزانہ کی بنیاد پہ تنظیمی سفر، میٹنگیں، پروگرام، سیمینار، کانفرنس دھوڑ لگی ہے، اللہ تعالی ہمارے اکابرین کی محنتیں قبول فرما لے۔ حضرات توجہ کرنا، انشاءاللہ الرحمن بات ختم آخر ہے، ختم نبوت کی اہمیت آپ کو سنائی ہے، ختم نبوت کا تقاضا ہے کہ اہل حدیث اللہ کے فضل سے سب سے زیادہ حق رکھتے ہیں، ختم نبوت کی چوکی داری کا سب سے زیادہ ذمہ داری ہم پر ہے، سب سے زیادہ تقاضا ہم ہی سے ہے، کیونکہ ہم نے آپ کی ذات کو بھی آخری مانا، بات کو بھی آخری مانا، اور آخری بات سنو، محمد سارے نہیں بول رہے، محمد برکت ہو جائے، رحمت ہو جائے، ذرا محبت سے پڑھے، محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب کرنے کا کام کیا ہے؟ کانفرنس ہوگی، سبھی نے سنا سنایا، گھروں میں پہنچیں گے، پھر اگلے سال باری آئے گی، اور وہ بھائی مان ہے، کبھی قرآن کا ترجمہ بدلتا ہے، کبھی حدیثوں میں تحریف کرتا ہے، کبھی قرآن کی آیات کے ترجمے تشریح میں تغیر و تبدل کرتا ہے، پچھلے دنوں کی سازش ہے، گھر گھر قرآن پہنچائے، گھر گھر پیغام پہنچائے، تو کیوں سویا ہوا ہے، تو کیوں نہیں جاگتا، حق تو یہ بنتا تھا گراؤنڈ میں کانفرنس ہوتی تھی، مین روڈ پہ جاتی، یہ بھی بات درست ہے کہ کانفرنس ہو رہی ہے، لیکن بڑھتا جا، آگے بڑھ، نکلتا جا، انشاءاللہ اللہ کی قسم ہے ختم نبوت کے لیے اگر جان دینی پڑی دیں گے۔ انشاءاللہ سپاہی بنو گے، سارے تیار ہونا جی، قائدین تشریف فرمائے، ذرا
اپنے جذبات سے آگاہ کریں تاکہ ان کو بھی پتا چلے کہ چنیوڑ والے پہلے بھی زندہ و جوید تھے اب بھی زندہ و جوید ہیں انشاءاللہ ان کو نکیل ڈالنے کی ضرورت ہے باہر نکلنے کی ضرورت ہے میدان میں آنے کی ضرورت ہے قسم اللہ کی وہ نقب لگانے سے بھاج نہیں آتا ایک ایک کو ٹارگٹ کر کے وہ دعوت دیتا ہے اتنے بیٹھے ہو کتنے ہم میں سے ایسے ہیں قسم اللہ کی یہ حق ہے یہ ذمہ داری ہے کتنی ادا کر رہا ہے اکابرین تو حق ادا کر رہے ہیں تیرے جذبات کو جھنجھوڑتے ہیں ابھارتے ہیں پتہ صحابہ نے جانوں کا نذرانہ پیش کیا ہے ختم نبوت کے لیے ساری جنگیں میرے پیغمبر کے زمانے کی علیہ السلام ساری جنگیں پونے 300 کے قریب صحابہ شہید ہیں ایک جنگ ہوئی وہ جنگ ختم نبوت کی جنگ تھی ایک جنگ سارے غزوات میں 300 کے قریب صحابہ شہید ہوئے ایک جنگ ختم نبوت کی میرے ابو بکر صدیق کی زیر امارت لڑی گئی ہے 1200 صحابہ نے جانوں کا نذرانہ پیش کر کے ختم نبوت کے عقیدے کا تحفظ کیا ہے بدری صحابہ شہید ہوئے حفاظ صحابہ شہید ہوئے کس کے لیے عقیدہ ختم نبوت کے لیے تیرا مال تیرا وقت تیرا جسم صحابہ سے قیمتی ہے مسلمہ کے پاس بھیجا تھا اس کو اور وہ مسلمہ کے پاس آیا اس نے مجمع اکٹھا کر کے نا حضرت حبیب بن زہد کو سامنے لا کے مجمع کے سامنے اپنی طرف سے تماشا لگانے کی کوشش کی ہے کہتا اتا شہادو ان محمد صلی اللہ علیہ وسلم کیا تو گواہی دیتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اس نے کہا انا شہد میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسول ہیں میں گواہی دیتا ہوں فرمایا تشہد انی رسول اللہ کیا تو گواہی دیتا ہے کہ میں بھی رسول ہوں وحبی بن سیر تیری استقامت پر میں دنیا کو قربان کر دوں دیار خیر ہے پتہ ہے تلوار ہاتھ میں ان کے یہ قتل کریں گے ماریں گے حرمینی اسمع لا اسمع ہر میں سن میں کانوں سے بہرا ہوں تیری آواز مجھے سنائی نہیں دے رہی اس نے پھر کہا پھر کہا پھر کہا جلاد کو بلوایا کاٹو اس کا ہاتھ پھر پوچھو اس سے ہاتھ کاٹا خون کا فوارا نکلا پھر میرے حبیب کو کہتا ہے کیا تو گواہی دیتا ہے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ اللہ کے رسول ہیں گواہی دیتا ہے کہتے ہیں میں گواہی دیتا ہوں کہ محمد اللہ کے رسول ہیں یا اللہ اے میرے سونے اللہ یہ جمعے کی رات ہے جمعے کی رات اور جمعے والے دن مغرب تک یہ تو گھڑیاں بڑی اعلیٰ ہوتی ہیں رات بھی بیتی جا رہی تذکرے تیرے سونے نبی کی ختم نبوت کے ہو رہے ہیں اور تذکرہ بھی اس مجاہد اول اور شہید اول کا ہو رہا ہے اللہ جو استقامت اور جرت تو نے حبیب بن زید کو دی تھی اس کا کچھ حصہ ہمیں بھی نصیب فرما دے سبحان اللہ اس نے کہا خون کا فوارہ چل رہا ہے کیا گواہی دیتا ہے میں رسول ہوں فرمایا میں کانوں سے بہرا مجھے سن رہا بازو کٹا دوسرا بازو کٹا اس نے کہا اس کی زبان کاٹو زبان بھی کٹی پھر پوچھا میں نبی ہوں کہ نہیں سر سے اشارہ کر کے کہا تو پیغمبر نہیں ہے اور میں قسم اللہ کی یہ بات کس لیے کر رہا ہوں یوتھ فورس کے شہینوں شہبازوں بزرگوں نے تو سرپرستی کرنی ہے نکل باہر نکل گلی گلی پہنچ ختم نبوت کا پیغام لے کر
قائد ملت سلفیہ علامہ پروفیسر سینیٹر ساجد میر صاحب کی قیادت میں پنجاب کی قیادت امیر پنجاب علامہ عبد الرشید حجازی صاحب کی سیادت میں قائد یوت فورس حافظ عامر صدیقی صاحب سلمان اعظم صاحب ان کی قیادت میں انشاءاللہ ہم ختم نبوت کے لیے نکلیں گے. قائدین جہاں پہ کہیں گے میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں یہ جذباتی بات نہیں ہے, یہ آرڈر کریں گے ہم نہ جان کی پرواہ کریں گے نہ مال کی پرواہ کریں گے نہ اولاد کی پرواہ کریں گے. انشاءاللہ ختم نبوت کے لیے سب کچھ تیار, قربان کرنے کے لیے تیار ہو. شب گریزہ ہوگی آخر جلوہ خورشید سے, یہ چمن معمور ہوگا نغمہ توحید سے. جرت کی ضرورت ہے, بہادری کی ضرورت ہے, اور انشاءاللہ ہم کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے. ان ختم نبوت کے ڈھاکوؤں کا مقابلہ کرو گے؟ ختم نبوت کے چوروں کا مقابلہ کرو گے؟ آخر دعوانا ان الحمدللہ.